تمام اہل ولا کو انوار شبان کا مہینہ بہت بہت مبارک ہو. نعرے تکبیر، نعرے رسالت، دونوں ہاتھ بند کر کے نعرہ حیدری، نعرہ حیدری. مولا کی شان میں کلام پیش کر رہا ہوں. جب بھی مجھے فرمائش کی تھی کلام کی مولا غازی کی شان میں، اس سے پہلے مولا علی کی شان میں کروائی عرض کر رہا ہوں. آپ لوگوں کی سماعتوں کی نظر کر رہا ہوں. مولا علی کا نام ہے ایمان کی سند، مولا علی کا نام ہے ایمان کی سند، مومن پہ فرض ہے کہے یا علی مدد. آتی نہیں ہے مشکلیں، کیا بات ہے، اے رازوں کے پاس آتی نہیں ہے مشکلیں، اے رازوں کے پاس پہ جس بشر کے محمد و آل محمد بلند تر صلوات. مولا حسین علیہ السلام کی شان میں ربائی پیش کر رہا ہوں. رزق دیتے ہیں مان دیتے حسرت دل نکال دیتے، رزق دیتے مان دیتے حسرت دل نکال. کسی سے مانگوں میں بھلا کیوں مانگوں، مجھ کو زہرا سلامت رہو. گدائے ہیں در گدائے گداؤ ہاتھوں ایسا در، خدا کا گھر لام کا نہیں ہے، علی گھر ہی خدا کا گھر. پڑے محمد والے محمد مولا غازی کی شان میں قاسم بھائی کلام پیش کر رہا ہوں. پوری توجہ سے اس کلام کو سماعت کیجئے گا. اور یہ کلام میرے استاد محترم استاد حسن صادق صاحب نے اس کلام کو پڑھا ہے،
तो मैं उनके जैसे तो नहीं पढ़ सकता, मेरी औकात नहीं है। बहरहाल कोशिश है मेरी, मैं कोशिश करूंगा। मेरे उस्ताद की सेहत सलामती के लिए बावाज़े बुलंद कर सलावत। जब तसव्वुर में कभी लफ्ज़े वफ़ा आता है, जब तसव्वुर में कभी लफ्ज़े वफ़ा आता है, नामे अब्बास मेरे मेरे लब पे चला आता है। शेर देखिएगा कासिम भाई, शबीर भाई शेर देखिएगा। अपनी लहरों पे ना कर नाज ए दरिया तो ठुकरा के कोई प्यासा चला है। क्या बात है भाई, वाह वाह वाह। तुझको ठुकरा के कोई प्यासा चला आता है, नाम अब्बास मेरे खास पूरी तवज्जो से सुनिएगा। जो मौला के दरबार बैठे हैं उनके लिए शेर है। इसकी ताबीर तो जन्नत के सिवा कुछ भी नहीं, इसकी ताबीर तो जन्नत के सिवा कुछ भी नहीं। तेरे ख्वाबों मोहम्मद वाले गमेशबीर मेरे पास है फिर गम क्या है, गमेशबीर मेरे पास है फिर गम क्या है, गमेशबीर मेरे पास है फिर गम क्या है। जिक्रे पंजतन मुझे बहुत मजा
اور یہ شیر پوری توجہ سنیے گا، آخری کلام شیر ہے، آئے سفین میں گا عباس تو بولے شامی، کیا بات ہے، اچھا ہے، سر کے بل بھاگ چلو شیر خدا، نعرہ حیدری، سر کے بل بھاگ چلو، آئے سفین میں عباس تو بولے شمی، سر کے بل بھاگ چلو شیر خدا، نام عباس میرے لب چلا آتا ہے، سلامت رہو، مکہ پیش کر رہا ہوں، کیف کی شاعری پہ غازی کا کرم ہے ورنہ، کیف کی شاعری پہ غازی کا کرم ہے ورنہ، مدح خانی مدح خانی کا سلیقہ اس کا آتا ہے، نام عباس میرے لب چلا آتا ہے، کیا کہنا پر محمد لال محمد بلند تر صلوات، مولا حسین علیہ السلام کی شان میں صرف دو شیر درود پڑے، محمد و آل محمد، میرا حسین باغ نبوت حسین باغ نبوت کا پھول ہے، حیدر کی اس میں جان ہے خون بطول ہے، میرا حسین باغ نبوت نبی کا پیار ہے، ایمان کی زندگی، کیا بات ہے،
ان سے نہیں ہے پیار تو سب کچھ فضول ہے۔ سبحان اللہ، واہ واہ واہ۔ میرا حسین باغ نبوت کا پھول ہے۔ تو کے در سے مانگ لے جو کچھ سبھی جہان کی آل رسول ہے میرا حسین باغ نبوت کا پھول ہے۔ جس کے لیے رسول کے سجدوں میں طول ہے میرا حسین باغ نبوت محمد والے محمد بلند تر صلوات۔ مومنین حضرات آؤں تو مولا جی تو چڑی دل چھڑی دل آؤں تو دنیا میں نام باقی رہندو حسین جو نالو کو چھا مٹائے سگند حسین جو آؤں شکر گزار ہیں سید سمر سائیں جو قاسم سائیں جو باپ پرویز جو تقلیدی گرو بھاگٹو وسیم بھائی عمران بھائی ذاکر بھائی مصطفیٰ بھائی اساں جا بھا استخار یار ماں مجھا بھا جے کے آیا ہے سائیں میٹھان راشدی صاحب بیا جن جن مولا حسین علیہ الصلوۃ والسلام جن جے صد میں صد دئی ان ساتھ کے سیگاریو انہاں جو شکر گزار ہے ایں بیا جنجا منالا نہ تو اٹھھی سکیو ایا جے تر ما بیا آیا ہیں مولا حسین علیہ الصلوۃ والسلام دی صد تے ایں خصوصا او جکو دانش بھائی جو شکر گزار ایا جے ہی محفل سجائی ہے سونو مونو بھائی کو کربلا میں بھی سنا شام میں سنا ایران میں بھی سنا اب سندھ میں ہمارے گھر پہ سن رہے ہیں یہ بھی بڑی بات ہے یہ ہمارے سادات کی اور ہماری بڑی خوش قسمت بھی ہے اور میں آؤں غریب شکر گزار ہے سبنی جو جن جا مولالا ورتا ہے مگر تم جا پہنچا ہے وہ ہر ساتھ میں مکھے ساتھ دے سائیں جامور سا ساتھ وچ ہے جن جن تے وہ مجھے شجا بھائی ہے جن کے وہ مجھا نتا چن انہوں جو یہ کھڑی چواں تو سبنی جو شکر گزار ہے جن امام حسین علیہ السلام جن جی خوشی میں شریک تھی خوشی ملائی ہے مولا حسین سبنی کے خوش ہوئی دو صلوات محمد وال محمد میں صدرِ اعلیٰ کے بعد جناب جان سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ آئے اور اپنا کلام پیش فرمائے۔ محمد